السلام علیکم ویورس، میں باہر چکا ہوں، یہ ہے ہم سے باہر چکا ہوں، یہ ہے ہماری کھڑکی، ایک بجن فرق دلا کے لے جاواں ہاں چل ہوں کھلو، بول ہے انج کرنا اتے کھلو کے گھر اگے ہو نہ لے لے دے اگے چل بول ہیلو فرینڈس کیا حال ہے ٹھیک ہو ہیلو فرینڈس قربانی کے لیے لے کے آج یہاں منڈی سے لے بول چلے تھی ادھر